جی بھائی، یہ لانڈری ڈٹرجنٹ ہیں اور یہ خوشبو کے لیے ہیں، اس میں دانے ڈالنے کے، اور یہ جو ہے اپنا فیبرک سافنر ہے۔ یہاں پر بس یہ کلیننگ کے، مطلب لانڈری کا سٹف ہے اور کچن کے کلیننگ کا ہے، مختلف کمپنیوں کے ہیں، تو یہ نہیں کہ بس آپ کے پاس چوائس نہیں ہے، چوائس بہت ہے یہاں پہ۔ ٹائٹ کا لے لیں آپ، جوائنٹ کا لے لیں، آل کا لے لیں، جو آپ کا دل چاہتا ہے، جو آپ کو پسند ہے، جو آپ کا آزمایا ہوا ہے، آپ وہ ڈٹرجنٹ لے لیجئے۔ یہ آل کا ہے، وہ پہلے ٹائٹ کا تھا، مختلف اس طرح کمپنیوں کے رکھیں، یہ بھی ٹائٹ کا آ گیا، پھر تو لوگ اپنا پھرتے رہتے ہیں۔ اب یہ جو ہے یہ ڈش واشر کے ہیں، یہ ان کا اپنا برانڈ ہے، ڈش واشر پیکس ہیں، یہ دروازے میں رکھ دیتے ہیں ڈش واشر کے، چلاتے ہیں تو یہ خود بخود گھل جاتے ہیں۔ یہ لیکوڈ ہے، اسی میں جگہ پہ جہاں پہ وہ پیک رکھے جاتے ہیں وہاں اگر آپ لیکوڈ ڈالنا چاہیں لیکوڈ ڈال دیجئے۔ ایکچولی لوگ جو ہے یہاں سے ریٹیلرز، چھوٹے ریٹیلرز جو ہیں وہ خریدتے ہیں اور پھر کنزیومرز کو بیچتے ہیں۔ کنزیومر بھی یہاں پہ خرید، یہ بلیچ ہے، کنزیومر بھی یہاں پہ خرید سکتا ہے، بس کنزیومر کو یہاں سیلس ٹیکس دینا پڑتا ہے، اور ریٹیلر جو ہیں وہ سیلس ٹیکس نہیں دیتے، کیونکہ وہ جب پہنچیں گے اپنی دکان پر تو